बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे लाहौर हाई कोर्ट का बड़ा एक अहम फ़ैसला सामने आया है और पुलिस की जो बदमाशी है या गैर कानूनी उनके इक़दामात हैं उसके ऊपर लाहौर हाई कोर्ट ने खुलकर एक फ़ैसला आज सुनाया है और उस फ़ैसले की कॉपियाँ तमाम DPOs को, तमाम सेशन जजेस को भिजवा दी गई हैं, IG ऑफिस को भिजवा दी गई हैं और अदालत ने कहा है कि आइंदा जो पुलिस वाला गैर कानूनी तौर पर हिरासत में रखेगा किसी भी मुलज़िम को, उस पर उसको माफ़ी नहीं मिलेगी और उसके ख़िलाफ़ तौहीन अदालत की कार्रवाई भी होगी और पुलिस ऑर्डर के तहत भी उसके ख़िलाफ़ कार्रवाई होगी। कारी अता मोहम्मद वर्सेस DPO वगैरह ये केस था और इस केस में हुआ ये था कि जो पिटिशनर था उसने अदालत में ये प्ली ली थी और अदालत में ये कहा था कि मुलज़िम के ख़िलाफ़ एक मुकदमा था और मुलज़िम को एक मुकदमे में गिरफ़्तार किया गया और उस गिरफ़्तारी में जब मुलज़िम को गिरफ़्तार किया गया तो एक हफ़्ता तक बग़ैर गिरफ़्तारी और गिरफ़्तारी के रजिस्टर में उसका नाम दर्ज किए और उसकी गिरफ़्तारी डाले, एक हफ़्ता उसको गैर कानूनी तौर पर हिरासत में रखा। अब हमारे यहाँ होता क्या है, मैं आपको पहले उसका ये बता दूँ, ये अदालत ने अपने फ़ैसले में भी लिखा है। अदालत का ये कहना है कि हमारे यहाँ ये हो रहा है कि पुलिस वाले शक की बुनियाद पर लोगों को उठाते हैं, उठाकर उनको बंद कर देते हैं, फिर वो बारगेनिंग करते हैं और बारगेनिंग करके फिर वो मुकदमा दर्ज करते हैं। पहले मुलज़िम गिरफ़्तार करते हैं, उसके बाद उनको हफ़्ता 10-10 दिन थानों में रखते हैं और फिर उसके ख़िलाफ़ मुकदमा दर्ज करते हैं। अब कानून ये कहता है कि जब आप किसी मुलज़िम को गिरफ़्तार करेंगे, 167 जो हमारा CRPC है उसमें ये लिखा है कि जब आप किसी मुलज़िम को गिरफ़्तार करेंगे तो पहला काम आपका ये है कि 24 घंटों के अंदर अंदर आप जो इलाका मजिस्ट्रेट हैं उनके सामने पेश करेंगे। अब 24 घंटों से मुराद ये है कि आपने गिरफ़्तार कर लिया, अगर आपने गिरफ़्तारी के रजिस्टर में उसकी एंट्री नहीं की तो उसका मतलब है आपने गिरफ़्तारी ऑफिशियली नहीं की और आपने गैर कानूनी गिरफ़्तारी की हुई है और मुलज़िम थाने में पड़ा है और आपने उसको गिरफ़्तारी उसकी इंटर नहीं की गिरफ़्तारी के रजिस्टर में, तो आप उसको 24 घंटों में पेश करने के पाबंद नहीं हैं। 24 घंटों में आप उसको पेश करने के पाबंद तब होंगे जब आप उसको उसकी गिरफ़्तारी जो है, जिस लम्हे आपने लिख दिया कि आज अगर 10 सितंबर है, 10 सितंबर 4 बजे आपने किसी की गिरफ़्तारी जो है वो डाली है तो आपने कल 4 बजे से पहले पेश करना है इलाका मजिस्ट्रेट के पास। आप आज गिरफ़्तार कर लेते हैं, गिरफ़्तारी आप उसकी नहीं डालते और आप उसको 10 दिन 15 दिन यहाँ पर महीनों लोग थानों में पड़े रहते हैं, गले सड़ते रहते हैं, लेकिन वो गिरफ़्तारी नहीं डालते। क्योंकि गिरफ़्तारी नहीं डालते इस वजह से उनको पेश नहीं किया जाता और 3 माह के बाद भी अगर उनको पेश किया जाए तो अदालत तो लकीर की फ़कीर है, उसने तो देखना है भाई हाँ गिरफ़्तारी के रजिस्टर में या इनके पास जो गिरफ़्तारी का है डॉक्यूमेंट है उसमें कितने बजे गिरफ़्तार किया, कब गिरफ़्तार किया, बस ये देखना होता है और उसको देखने के बाद फिर वो मामला आगे कर देते हैं और फिर वो रिमांड की तरफ मामला चला जाता है। इसमें अदालत ने 2 चीज़ें लिखी हैं। अदालत का ये कहना है कि जिस तरीके से पुलिस वाले अगर कोई ऐसा काम करते हैं और चाहे वो कोई हीनियस ऑफेंस है, हीनियस ऑफेंस से मुराद ये है कि वो कोई मर्डर केस है, चाहे वो कोई रेप का केस है, कोई भी केस है, पुलिस को ये इख्तियार नहीं है कि वो 10-10 दिन उनको बग़ैर गिरफ़्तारी के थाने में रखे। पुलिस का काम ये है कि जैसे मुलज़िम को गिरफ़्तार करे, गिरफ़्तार करने के बाद वो अदालत में पेश करे और अदालत में पेश होने के बाद अदालत को बताए कि ये इस ऑफेंस में इसको गिरफ़्तार किया गया है और अगर वो मुलज़िम तफ्तीश के लिए चाहिए तो फिर अदालत को सेटिस्फाई किया जाए तफ्तीशी अफसर की तरफ से कि हमें इसका रिमांड चाहिए। अदालत समझेगी कि अगर तो रिमांड ज़रूरी है तो ठीक है, नहीं तो अदालत रिमांड नहीं देगी, मुलज़िम को जेल भेज देगी। यहाँ ऐसा नहीं होता। अदालत ने कहा कि यहाँ पर अगर कोई 302 का कातिल है, 302 का मुलज़िम है, उसको ये जो कई दिन तक उसकी गिरफ़्तारी नहीं डालते। अदालत ने कहा इसमें ज़िम्मेदारी, कानून ये कहता है कि जब पुलिस किसी को गिरफ़्तार करके ले गई है और पुलिस वाले गिरफ़्तारी के बाद उसकी गिरफ़्तारी नहीं डालते तो लोग जिनका जो फैमिली मेंबर वो थाने में है और उसके बावजूद वो थाने से आगे अदालत में पेश ही नहीं करवाते तो वो ख़ामोश रहते हैं। क्यों ख़ामोश रहते हैं, उसके पीछे वजह क्या है?
اس کے پیچھے وجہ یہ ہے کہ ان کو یہ لگتا ہے کہ اگر ہم نے عدالت کو جا کے انفارم کیا کہ ملزم کو گرفتار کیا ہوا ہے لیکن آپ کے سامنے پیش نہیں کرتے تو پولیس کو پتہ چل جائے گا، پولیس کو پتہ چلے گا تو پولیس والے ہمارے خلاف مزید کیس سخت کر دیں گے۔ اس خوف کی وجہ سے ہی 10 دن ان کے پیارے تھانوں میں پڑے رہتے ہیں اور وہ اتنی ہمت نہیں کرتے کہ جا کے ایک ہیبیس کارپس 491 CRPC کے تحت سیشن جج کو ایک درخواست دی جاتی ہے اور سیشن جج سے یہ کہا جاتا ہے کہ فلاں SHO نے غیر قانونی طور پر رکھا ہوا ہے۔ سیشن جج صاحب اپنی عدالت کا نمائندہ مقرر کرتے ہیں بطور بیلف، وہ جاتا ہے اور وہ جا کے تھانے میں وہ چھاپہ مار کارروائی کرتا ہے، اور اگر وہ سب سے پہلے گرفتاری والا رجسٹر جو ہے وہ اپنے قبضے میں لیتا ہے، اس کے بعد دیکھتا ہے کہ حوالات میں ملزم موجود ہے، پھر رجسٹر پر دیکھتا ہے کہ کیا اس کی گرفتاری ڈالی گئی ہے یا نہیں ڈالی گئی، اور اگر انٹر نہیں ہوئی ہوتی اس کی گرفتاری اور ملزم حوالات میں ہو تو پھر جو وہ بیلف ہے اس کے پاس اختیار ہوتا ہے کہ وہ ملزم کو اپنے ساتھ لیتا ہے اور تفتیشی افسر کو ساتھ لیتا ہے اور عدالت لے آتا ہے، اور اگر عدالت یہ دیکھے کہ ملزم کو تھانے میں رکھا ہوا ہے لیکن اس کی انٹری نہیں کی، گرفتاری کو انٹر نہیں کیا، تو پھر عدالت نہ صرف SHO کو شوکاز جاری کرتی ہے، اس کے خلاف اندراج مقدمہ کا بھی حکم جاری کر سکتی ہے، چاہے SHO یہ کہے کہ جناب یہ 302 کا ملزم ہے، عدالت کہتی ہے ہوگا ملزم، تو آپ نے جب گرفتار کیا تھا تو اس کی گرفتاری انٹر کرنی تھی، جب آپ نے انٹریز نہیں کی تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ نے جب تک گرفتاری انٹر نہیں کی تب تک اس ملزم کو تھانے میں رکھنا غیر قانونی ہے۔ اگر آپ نے کسی کیس میں اس کو گرفتار کیا ہے تو پھر آپ کی ذمہ داری بنتی ہے کہ اس کی گرفتاری کو ڈالا جائے، انٹر کیا جائے اس رجسٹر میں۔ اس پر پھر بڑی کارروائی ہوتی ہے، لیکن کیونکہ ایک تو ہمارے لوگوں کو اتنا نالج نہیں ہے اور دوسرا پولیس کا خوف ہے جس کی وجہ سے لوگ یہ نہیں کرتے۔ یہاں بھی یہی معاملہ ہوا تھا اور اس معاملے میں اس کا یہ کہنا تھا کہ میرے خلاف تو کوئی مقدمہ ہی نہیں تھا اور مجھے یہ تھانے میں بٹھائی رکھتے تھے اور میرے ساتھ مجھے یہ بلیک میل کرتے تھے، پریشرائز کرتے تھے پولیس والے، اور اس وجہ سے ان کے خلاف یہ اندراج مقدمہ جو ان کے خلاف ہراسمنٹ کی یہ پٹیشن فائل کی گئی تھی۔ آج لاہور ہائی کورٹ نے یہ فیصلہ دیا ہے، لاہور ہائی کورٹ نے یہ سارے واقعات لکھے ہیں کہ جو کچھ ہوتا آیا ہے، کیونکہ جو بھی آنریبل جسٹس ہوتا ہے وہ وکالت سے گزرا ہوتا ہے اور وہ یہ سمجھتا ہے کہ ہمارے معاشرے میں ہمارا جو پولیس کا نظام ہے وہ کیا کر رہا ہے اور کس طریقے سے لوگوں کو پریشان کیا جاتا ہے، ہراساں کیا جاتا ہے، بلیک میل کیا جاتا ہے، وہ یہ ساری چیزیں جانتے ہیں۔ اس وجہ سے آج عدالت نے فیصلہ دیا ہے کہ جب آپ کسی ملزم کو گرفتار کریں گے، ملزم کا جیسے ہی گرفتار ہوگا آپ نے گرفتاری کے وقت اس کا ٹائم اور تاریخ نوٹ کرنی ہے اور آپ نے وہ اپنے روزنامچہ میں لکھنی ہے، اور جب آپ اس کو ریمانڈ کے لیے عدالت میں پیش کریں گے تو عدالت نے جو لاہور ہائی کورٹ ہے اس نے جو لوور کورٹس ہیں ان کو یہ حکم جاری کر دیا ہے کہ آپ لوگوں نے سب سے پہلے روزنامچے میں یا جو گرفتاری کا رجسٹر ہے اس کو آپ نے دیکھنا ہے، اور وہ آپ نے کہاں پر دیکھنا ہے؟ وہ آپ نے دیکھنا ہے کہ کیا اس میں ٹائم اور تاریخ لکھی ہوئی ہے کہ کب گرفتار کیا گیا ہے۔ اگر ٹائم اور تاریخ ہوگی تو پھر آپ اس کو ریمانڈ انٹرٹین کریں گے، نہیں تو آپ نے انٹرٹین نہیں کرنا۔ ساتھ عدالت نے یہ کہا ہے کہ جو ڈیلی ڈائریز ہیں، جو پولیس ضمنیاں ہیں، جو کسی بھی کیس کی تفتیش کی جاتی ہے تو ایک تفتیشی کی فائل ہوتی ہے، ہر کیس کی الگ فائل ہوتی ہے۔ عدالت نے کہا کہ تفتیش کی فائل اور جو باقی گرفتاری کا رجسٹر ہے وہ ہر وقت تھانے میں موجود ہونا چاہیے۔ یہ نہیں ہے کہ ایک تفتیشی افسر کسی اور علاقے میں گیا ہوا ہے، وہ گھر بیٹھا ہے اور اس کے پاس ہی ریکارڈ پڑا ہے، اور جب بھی اس کے خلاف کوئی کارروائی ہونے جاتی ہے تو وہ اس کے پاس ریکارڈ ہوتا ہے، اس وقت انٹر کر لیتا ہے۔ تو عدالت نے کہا یہ نہیں ہوگا، جو اس کا ڈیلی ڈائریز کا رجسٹر ہے ضمنیوں کا وہ بھی تھانے میں ہر وقت موجود ہونا ضروری ہے، اور مجسٹریٹ نے اس کو چیک کرنا ہے، اور ساتھ گرفتاری کا رجسٹر بھی ہر وقت تھانے میں موجود ہونا ضروری ہے، اور جب بھی گرفتار کیا جائے تو ملزم کا جو ہے وہ ٹائم بھی لکھا جائے اس کی گرفتاری کا اور تاریخ بھی لکھی جائے، تب عدالتیں انٹرٹین کریں گی ریمانڈ کی اپلیکیشن کو۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ جتنا ہسٹوریکل آج فیصلہ سنایا ہے آنریبل لاہور ہائی کورٹ نے، اگر اس کے اوپر عمل درآمد ہو جائے، اور عدالت نے کہا ہے جو عمل درآمد نہیں کرے گا توہین عدالت کی اس افسر کے خلاف کارروائی ہوگی، اور ایک سرکاری افسر کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی ہونا بہت بڑی بات ہوتی ہے۔ آپ دیکھتے ہیں کہ پولیس والے اب کیا کرتے ہیں، جو بھی تفصیلات ہوں گی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کامیاب و ناصر ہو۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔